خیبر رینج سے تعلق رکھتی ہوں اور میں نیشنل میں فاٹا کو ریپرزینٹ کر رہی ہوں. میں نے پچھلے نیشنل میں تھرڈ پوزیشن لی تھی اور خیبر پیس گیمز میں بھی فرسٹ پوزیشن لی ہے اور سیکنڈ گورنر یوتھ فیسٹیول اینڈ تھرڈ گورنر یوتھ فیسٹیول میں نے فرسٹ پوزیشن لی ہے میرے ساتھ مقابلہ کرتے ہوئے. تو ان شاء اللہ اس میں بھی میں پوزیشن لے کے جاؤں گی اور فاٹا کا نام روشن کروں گی ان شاء اللہ. میں فاٹا فرسٹ فیمیل آرچر ہوں اور میرا ابھی بھی ٹیم نہیں ہے یہاں پر, ڈپارٹمنٹ سے بھی ٹیمز آئی ہوئی ہیں اور پروینسز سے بھی ٹیم آئی ہوئی تو ان کے پاس بہت سارے اکوپمنٹس ہیں, وہ بالکل ویل اکوپڈ ہے اور فاٹا کے پاس اکوپمنٹس نہیں ہے تو اس لیے فاٹا میں فیسلٹیز نہیں ہے تو اس لیے فاٹا سے کوئی بھی پلیئر نہیں آ رہا. تو حکومت کو چاہیے کہ وہ سپورٹ کریں.